ہو میرے شیر خدا الہی بحق امام حسین رہوں میں ہمیشہ وہ آرام حسین الہی وہ سجاد زین العباد رکھے اس گنہگار کے دل کو شاد الہی جناب امام حمام مدد پر ہو میری باقر امام الہی اب گرم میری دکان پہ جا فرے ساری تیرا زدان الہی اب جلد سے میرا کام مدد پر ہو موسیٰ کاظم امام الہی تو پہلے علی رضا ہو زامن کے صدقے سے دفع بلا الہی پے شیخ معروف کرخ نہ آئے میرے پاس آفات چرخ الہی بحق نبی الامم ہو سری السکتی کا مجھ پر کرم الہی نہ دل میں میرے آئے قید صدا خوش رہے مجھ خواجہ جنید الہی و رحمت تیری بے حساب بلطف ابو بکر شبلی جناب الہی رحم سب کے دل میں عزیز پے عبد واحد بن عبد العزیز الہی ابو الفرح یوسف صدا کرے جلد حاصل میرا مدعا الہی ابو الحسن حق سے مجھے عشق احمد کی دولت ملے الہی فدا شامی و رومی ہیں علی بن مبارک جو مخزومی ہیں الہی مجھے غوث سمدان کی محبت ملے شاہ جیلان کی الہی مجھے غوث سمدان کی محبت ملے شاہ جیلان کی الہی مجھے سہروردی کی خاطر رحم کر پے بو نجیب عبد قاہر الہی پے شیخ عمار یاسر عطا کر مجھے جامع الفت کا ساگر الہی مجھے آفتوں سے بچا پے نجم دین کے مشہور کبرا الہی مجھے مجدی کے لیے تو اب بخش دے جو گناہ ہم کیے الہی میرے حال پر کر کرم بحق علی لالا اب کر رحم الہی مرادیں وہ دیوے دلی جو ہے احمد جرجکانی ولی الہی پے نور دیبل کبیر رہوں عشق احمد میں دائم مسیر الہی پے شاہ سمنان کے علاؤ تولا قطب زیشان کے الہی ملے گا اس کی دربانی پے شیخ محمود اور مصدقانی الہی رہوں ساتھ ایمان کے کہ سید علی شاہ حمدان کے الہی پے خواجہ عیسیٰ ختلاں عنایت تو بندے کو اب نور ایمان الہی میرے دل میں ہو اس کا نقش جو سید محمد ہے اور نور بخش الہی محمد علی نور بخش میرے سب گناہ ان کے صدقے سے بخش الہی تو پہلے محمد غیاس نہ آئے میرے لب اول غیاس الہی حسن اور محمد کی پے ہمیشہ بجے دل میں یاہو کی نئے الہی میرے دل میں خوف وزد مجھے بخش دے پیر شیخ محمد الہی لگا پار میرا سکینہ پے شیخ یحییٰ قطب مدینہ الہی رکھے لطف ارشاد کے کلیم اللہ شاہ جہاں آباد کے الہی نکالے وہ دل کی مراد کے شیخ نظام الدین اورنگ آباد الہی بہت جلد نعمت ملے محب نبی فخر دی سے مجھے الہی روا جملہ حاجات ہو مدد خواجہ نور محمد کرو الہی تو کر پار اب میری کشتی پیشائے تو سا سلیمان چشتی الہی عنایت ان کی دلی جو ہیں پیر حافظ محمد علی الہی پے قطب کوکن رحم حبیب علی شاہ دکن کرم الہی امیر شہن ایک نام عطا کر مجھے اپنی الفت کا جام الہی پے شاہ امیر جناب ہمیں دین و دنیا میں کر کامیاب الہی پے شاہ امیر جناب ہمیں دین و دنیا میں کر کامیاب الہی بسط کے محمد میاں ہمیں دونوں عالم میں رکھ شاد ماں الہی عظیم شہن خوب اور سے میری کشتی کر پار دو الہی پڑے جو یہ شجرہ مدام انہیں دین و دنیا میں رکھ شاد کام گنہگارم خطاوارم سرتا پاسیاں کارم نگاہ لطف فرما یا الہی بر منی آسی زقے دو بندے عیسیاں یا الہی رستگارم کن مرا از برکتیں شجرہ قادر یا علی اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك وازواجك يا نبي الله سلام عليك